اچھا فرض کیجئے ساگر صاحب, فرض کیجئے اس ملک میں فلموں کا اچھا کلچر آگے بڑھ رہا ہوتا, کتابیں پڑھی جا رہی ہوتی, سب کچھ اچھا اچھا ہوتا, فرض کیجئے, تو آپ کیا, کون سا سنیما آپ بنانا چاہ رہے ہوتے؟ میں تو رونا چاہتا ہوں تھوڑا, کیا کروں گا میں؟ آج میرے دوست آئے, ان سے پوچھ رہا ہوں, میں بیکار ہوں, میں نے اتنا نام کمایا, اتنا پڑھا, اتنا سب کیا ہے آپ کے ملک میں, اب میرے پاس کوئی کام نہیں ہے. عجیب حالت ہے یہ, کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے کہانی پڑھنے میں, میگزین پڑھنے میں, ناول پڑھنے میں, فلم دیکھنے میں, فلم بھی نہیں ہے.